अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। शाही इस्लामिक टीवी के नादरीन, आज मैं आपको हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में बताने जा रहा हूँ। कबल इसके कि मैं आपके बारे में आपको कुछ बातें बताऊँ, आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह बगदाद के अंदर एक बहुत बड़े पहलवान थे, और चूँकि इराक़ का दारुल खिलाफ़ा बगदाद था और बादशाह ज़माना इनकी कुर्सी अपने तख्त पर अपनी कुर्सी के साथ लगवाता था, और उसका ऐलान था कि जो भी जुनैद बगदादी को हराएगा तो उसे मुँह मांगा इनाम मिलेगा। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े पहलवान थे। एक दिन बादशाह के सामने एक कमज़ोर सा बंदा आ गया जो सही तरह ज़मीन पर उसके पाँव भी नहीं टिक रहे थे, और उसने आके कहा, क्या है बादशाह, मैंने सुना है कि तूने ये ऐलान कर रखा है कि जो भी जुनैद बगदादी को हराएगा मैं उसे मुँह मांगी रकम दूंगा। उसने कहा, हाँ मैंने ये ऐलान कर रखा है। तो उस नौजवान ने कहा कि मैं जुनैद बगदादी से कुश्ती करूंगा। बादशाह को बड़ा तजस्सुस हुआ, हैरान होकर कहने लगा, क्या तुम मजनू हो? क्या तुम्हारा दिमाग ठीक है? कहाँ तू और कहाँ जुनैद? उसने कहा, मैं बिल्कुल होश व हवास के अंदर हूँ। मैं तुम्हारे जुनैद को चैलेंज करता हूँ कि वो मेरे साथ कुश्ती करे। बादशाह ने कहा, अगर तुझे कुश्ती का इतना ही शौक है, और भी बहुत सारे शाही पहलवान हैं, किसी और के साथ कुश्ती कर लो। उसने कहा, नहीं, मैंने जुनैद के साथ कुश्ती करनी है। बादशाह ने अपने वज़ीरों मुशीरों से पूछा। उन्होंने कहा कि इसका चैलेंज कबूल कर लिया जाए। तो जब उस नौजवान का चैलेंज कबूल हो गया, वक्त तय हो गया, फलां दिन फलां वक्त फलां जगह पर कुश्ती होगी, तो उस वक्त हर तरफ बादशाह ने ऐलान करवा दिया, और लोग भी ये ख्वाहिश करते थे कि काश कोई ऐसा पहलवान हो जो जुनैद बगदादी का मुकाबला करे। जब हर तरफ ऐलान हुआ, शाही दावत हर तरफ पहुंच गई, लोग जौक दर जौक उस जगह पर जमा हो गए। इतनी देर में ऐलान होता है कि शाही पहलवान जुनैद बगदादी आ रहा है। लोगों ने बड़े पुरजोश तरीके से उसका इस्तकबाल किया। कुछ देर के बाद फिर ऐलान होता है कि जुनैद बगदादी को चैलेंज करने वाला पहलवान मैदान के अंदर आ रहा है। जब वो नौजवान मैदान के अंदर आया, उसी तरह कमज़ोर, सिंगल पसली, जब मैदान के अंदर आया तो उस वक्त वो नौजवान, उसे लोग देखकर हैरान हो गए कि ये तो कोई जोड़ नहीं है। जुनैद बगदादी बड़ा ही कदावर और सही पहलवान, इस किस्म का पहलवान कि खड़ा हो तो महसूस होता था कि कोई पहाड़ खड़ा है। तो उस वक्त लोग हैरान हो गए, चेमागोइयां शुरू हो गई कि ये इसका क्या मुकाबला करेगा। क्या सराइयां शुरू हो गई। हो सकता है कि शायद ये कोई ऐसा फन जानता हो कि जिससे ये जुनैद को हरा दे। बिलाखिर कुश्ती शुरू होने लगी, पंजा आजमाई शुरू हो रही थी। उस नौजवान ने जुनैद बगदादी से कहा, है जुनैद, मैं कोई पहलवान नहीं हूं और ना ही मुझे कुश्ती के फन आते हैं,
لہذا میں ایک سید زادہ ہوں اور میں نے سنا ہے کہ تو آل رسول کا بڑا احترام کرتا ہے۔ اے جنید، فلاں صحرا کے اندر، فلاں جنگل کے قریب ایک آل رسول کا چھوٹا سا کنبہ کئی دنوں سے بھوکا اور پیاسا ہے، ان کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں۔ فاطمہ الزہرا کی بیٹیاں کپڑوں کی منتظر ہیں، لیکن پہننے کے لیے کپڑے نہیں، اور میں پچھلے ایک ہفتے سے بغداد کے اندر چکر کاٹ رہا ہوں، مجھے نوکری نہیں مل رہی، صدقہ خیرات ہم نہیں لے سکتے، بھیک مانگتے ہوئے ہمیں شرم آتی ہے، لہذا میں مجبور ہو کر بادشاہ کے سامنے آیا۔ اگر تو ہار جائے گا تو میں تجھ سے وعدہ کرتا ہوں کہ قیامت والے دن جیت کی دستار تیرے سر پر اپنے نانا جان سے رکھواؤں گا، لہذا اگر تم ہار جاتے ہو تو آل رسول کو کھانے کے لیے راشن مل جائے گا، پہننے کے لیے کپڑے مل جائیں گے۔ بڑے حیران ہوئے، انہوں نے کہا اے سید زادے، جیتو گے آپ ہی، لیکن میں پہلوان ہوں، مجھے اپنا فن بھی تو دکھانا ہے۔ آپ نے کلا بازیاں لیں اور کچھ داؤ پیچ دکھائے، بالآخر آپ نے اس سید زادے کو دونوں ہاتھوں سے اوپر اٹھا لیا۔ لوگوں نے کہا کہ اب اس نوجوان کو یہ پھینکے گا، اس کی ہڈیاں پسلیاں ٹوٹ جائیں گی اور جنید جیت جائے گا، لیکن حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے اس سید زادے کو اوپر اٹھایا اور اس طرح زمین پر گرے کہ وہ سید زادہ جنید بغدادی کے سینے پہ آ کے بیٹھ گیا۔ ہر طرف اعلان ہو گیا کہ نوجوان جیت گیا ہے اور شاہی پہلوان ہار گیا۔ لوگ حقارت کی نظر سے جنید بغدادی کو دیکھ رہے ہیں، کوئی ان سے بات نہیں کرتا۔ ادھر اس سید زادے کو لوگ اپنے کندھوں پر اٹھا کر شام تک گھماتے رہے۔ بالآخر جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کے شاگرد آئے، کہنے لگے استاد جی آپ نے فلاں داؤ کیوں نہیں کھیلا، فلاں داؤ کیوں نہیں کھیلا؟ تو آپ نے جواب دیا مجھے سب داؤ پیچ یاد تھے، لیکن میں کوئی یزید نہیں تھا کہ آل رسول سے مقابلہ کرتا، میں کوئی ابن سعد نہیں تھا کہ آل رسول سے مقابلہ کرتا، میں کوئی شمر نہیں تھا کہ آل رسول سے مقابلہ کرتا۔ بالآخر جب رات ہوئی، عشاء کی نماز ادا کر لینے کے بعد حضرت جنید بغدادی اپنے بستر پر لیٹے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئے۔ فرمایا ہے جنید بغدادی، آج تو نے میدان کے اندر جو میری آل کی لاج رکھی ہے، جو میری آل کا ادب اور احترام کیا ہے، اے جنید تیری جگہ میرے قدموں میں نہیں، کیونکہ جب حضور تشریف لائے تو حضرت جنید بغدادی آپ کے قدموں میں گرنے لگے۔ حضور نے اٹھا کے سینے سے لگا لیا، فرمایا جنید تیری جگہ میرے قدموں میں نہیں بلکہ میرے سینے میں ہے، اور سینے سے لگا کر پہلے آپ پہلوانوں کے سردار تھے، تو حضور نے جب سینے سے لگایا تو آپ ولیوں کے سردار بن گئے۔ آل رسول کا احترام کرنے کی وجہ سے آپ کو وہ مقام حاصل ہوا کہ آپ حضرت حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کے پیروں کے پیروں کے پیروں کے پیروں کے پیر ہیں، یعنی حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چھٹی جگہ پر حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کی شان آپ کا مقام آتا ہے، یعنی حضرت
سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مرید ہیں حضرت ابو سعید مخزومی رحمۃ اللہ علیہ کے، اور وہ مرید ہیں حضرت سیدنا ابو الحسن انصکاری رحمۃ اللہ علیہ کے، اور وہ مرید ہیں سیدنا ابو الفرحہ ترتوسی رحمۃ اللہ علیہ کے، اور وہ مرید ہیں حضرت سیدنا ابو الفضل عبد الواحد تمیمی رحمۃ اللہ علیہ کے، اور وہ مرید ہیں حضرت سیدنا ابو بکر شبلی رحمۃ اللہ علیہ کے، اور حضرت سیدنا ابو بکر شبلی مرید ہیں حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کے مزار مقدس پر کروڑ رحمتوں کی نزول فرمائے اور آپ کے درجات کو اور زیادہ بلندیاں عطا فرمائے، ان پاکان امت کے صدقے ہماری بخشش فرمائے۔ والسلام۔